नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका व सल्लिल मुमिनीना वल मुमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, बहनों, भाइयों, बेटों, बेटियों। आज मैं आपके लिए दो तोहफे लाया हूँ। एक वो इसमें खास अल मुइज़्ज़ु, इज्जत देने वाला, इसकी तासीरात बताऊंगा। और दूसरा मैं ये बताऊंगा कि आप जो भी अमल करते हैं या यूट्यूब से देखते हैं तो पढ़ते हैं, आपके कबूल नहीं होते, तो फिर आप कहते हैं कि ये तो सही नहीं है। हालांकि पढ़ अल्लाह के नाम रहे हैं तो क्या देना सही नहीं है, आजमा लेंगे, देख लेंगे। ये यूट्यूब वाला सही नहीं है, इसने सही नहीं बताया। मेरे दोस्तों, पहले आपको अल मुइज़्ज़ु या मुइज़्ज़ु, इज्जत देने वाला, इसकी तासीर और इसके फ़ायदे और इसके फ़ज़ाइल मैं बताऊंगा। उसके बाद फिर मैं आपको जो भी अमाल करते हैं कबूल नहीं होते, दौलत के लिए करते हैं, दौलत नहीं आती, माशूक के लिए, इश्क के लिए करते हैं, वो नहीं काम होते। गलत काम तो करने ही नहीं चाहिए। मैं तो कहता जो गलत काम है वो तो होने ही नहीं चाहिए, ना कबूल हो, अल्लाह करे। जो गलत करते हैं, गलत यूट्यूब से देख पढ़ते हैं, अल्लाह करे वो खुद ही बर्बाद हो जाए। हाँ, कोई अपनी बीवी के लिए करता है कि नाराज होकर चली गई, कोई अपने खामद के लिए करता है, कोई माँ अपने बेटे के लिए करती है, कोई अपनी औलाद की फरमाबरदारी के लिए करता है, कोई रिज़्क के लिए करता है, कोई नौकरी के लिए करता है, कोई बाहर जाने के लिए करता है। तो वो जब यूट्यूब से देखते हैं तो उनके काम नहीं होते। पढ़ते हैं लेकिन उनका मकसद पूरा नहीं होता। उनमें से 100 में से 10 लोगों का मकसद पूरा होता है, 90% लोग एक किस्म का वो फेल हो जाते हैं। सबसे पहले मैं आपको आइए अल मुइज़्ज़ु की तासीर और फ़ायदा बताता हूँ। मेरे दोस्तों, इज्जत देने वाला जो 40 दफ़ा पढ़ेगा वो मखलूक से वहबत तारी होगी, मखलूक के पास जाएगा और उसकी इज्जत होगी। दोस्तों, जहां कहीं भी जाना है, कोशिश कीजिए रोजाना 140 दफा जो इसको पढ़ेगा, अल्लाह ताला उसको दुनिया में और आखिरत में इज्जत और कामयाबी देंगे। 140 दफा पढ़कर दुनिया में और आखिरत में आपने कामयाबी लेनी है। सुबह की नमाज के बाद पढ़ लें या इशा की नमाज के बाद पढ़ लें, अव्वल आखिर 11-11 दफा दुरूद इब्राहिम के साथ। अब 140 दफा आपकी रूटीन हो गई। अब ऑफिस में गए हैं, आज बॉस गुस्से में है या कोई प्रॉब्लम है या लेट हो गए हैं, तो आपने 40 दफा या मुइज़्ज़ु या मुइज़्ज़ु या मुइज़्ज़ु करके दम करके अंदर चले जाना है। इंशाअल्लाह मेरा अल्लाह इज्जत देगा। बेटी का रिश्ता देखने आए हैं, आपने या मुइज़्ज़ु 40 दफा पढ़ के अपने ऊपर, अपनी बेटी के ऊपर दम कर देना है, मेरा अल्लाह इज्जत देगा। आप थाने कचहरी में गए हैं, 40 दफा या मुइज़्ज़ु पढ़कर चले जाए, इंशाअल्लाह मेरा अल्लाह इज्जत देगा। कहीं लड़ाई में आप छुड़ाने के लिए गए हैं तो पंचायत में गए हैं, 40 दफा पढ़ के या मुइज़्ज़ु तो आप बैठ जाए, मेरा अल्लाह इज्जत देगा। इंशाअल्लाह ताला आपके सर में ताज रहेगा, इज्जत का, बड़ाई का। और मेरे दोस्तों, आपको क्या चाहिए? इसलिए या मुइज़्ज़ु, इज्जत देने वाला, जहाँ जिस जगह पर भी आपकी बेइज्जती, आपकी कमी,
رشتہ داروں میں جہاں بھی آپ کو محسوس ہو آپ نے یہ پڑھنا ہے۔ 140 دفعہ روزانہ پڑھنے والا آدمی جب 40 دفعہ کہیں بھی پڑھے گا، ایسے بٹن دبائے اس کا کرنٹ آئے گا ٹک اور لائٹ جل جائے گی، آگے والا اس کی عزت کرنے پر مجبور ہو جائے گا۔ میرے پیارے دوستو، آئیے اب میں آپ کو بتاؤں ہمارے عمل کیوں نہیں ہوتے پورے۔ میرے دوستو، جب ہم کسی سے بات کر رہے ہوں، آگے والا فون آ جائے، کان پہ فون لگا کے بات کرے تو آپ چپ کرے وہ کہ سنائیں تو مزہ آئے گا؟ نہیں آئے گا۔ آپ نے کہنا کیسا بدتمیز آدمی ہے، میں بات کرتا ہوں وہ فون سن رہا ہے۔ آپ کسی جگہ چلے جاتے ہیں تو وہ جناب علی آپ کی بات بھی سنتا اور کسی سے بھی باتیں کرتا جاتا ہے، کیا مزہ آئے گا؟ آپ اپنے باس کے پاس جاتے ہیں، باس آپ کو بلاتا ہے، آپ ذرا سا دھیان ادھر کریں، کیا باس کو مزہ آئے گا؟ آپ کی بےزتی کر دے گا۔ وہ جب بادشاہ کے سامنے آپ گڑ گڑا کر بڑے سے بڑا اپنا معاملہ لے کر آگے ہیں تو پھر سوچئے، پھر کسی سے بات نہیں، دھیان اس کی طرف ہو، چاہے 1 گھنٹہ دیں، چاہے آدھا گھنٹہ دیں، چاہے 10 منٹ دیں، پوری توجہ اس کے ساتھ کر کے دیکھنا، پھر عمل کرنا، پھر مجھے بتانا۔ اگر آفس میں پڑھنا گناہ نہیں ہے، دفتروں میں، بینکوں میں پڑھنا گناہ نہیں ہے، کالجوں میں بیٹھ کے پروفیسروں کو پڑھنا گناہ نہیں ہے، لیکن پڑھتے وقت اس وقت پڑھیے جب آپ کا پیریڈ خالی ہو، پتہ کہ 1 گھنٹہ مجھے کوئی چھیڑے گا نہیں۔ اب کیا ہوتا ہے، آفس کیا بینک میں بھی جائیں، خاص طور پر یہ بچیاں جو انگوٹھی کی طرح پین کا ٹک ٹک، تو جدھر بھی بیٹھی ہیں تو وہ پڑھ بھی رہی ہیں، باتیں بھی کر رہی ہیں۔ اس پڑھائی نے کیا کرنا جس نے باتیں بھی کرنی اور پڑھنا بھی، پھر وہ سارے کا سارا معاملہ الٹ ہو جائے گا۔ جب الٹ ہوتا ہے پھر کہتے ہیں کہ وہ رجت ہوگی، جی پڑھائی پڑھی تھی، یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ میرے پاس کوٹھے پنڈ سے ایک نوجوان لڑکا آیا، وہ مندرے پڑھتا تھا، مندرے، وہ جناب اس کے الٹ پڑے، وہ کپڑے اتار کا نوجوان جوان یونیورسٹی کا طالب علم چھت پہ چڑھ کر اینٹیں مارتا تھا گلیوں میں، سڑکوں پر، اس کے گھر والوں نے رسیوں سے باندھا تھا۔ کسی نے بتایا کہ جی جائیں، مجھے فون آیا کہ وہ آیا، میں نے کہا ٹھیک ہے وہ آیا، وہ ایک تقریباً تھوڑے فاصلے پہ گاڑی کھڑی تھی، میں نے کہا جاؤ انشاءاللہ وہ ٹھیک ہو گیا۔ وہ گئے، اس نے کہا بابا جی کو سلام کہنا میں جا رہا ہوں، میرے اللہ نے اس کو صحیح کر دیا، وہ اپنے گھر چلا گیا۔ لیکن میں خدا را کہتا ہوں جو بھی اللہ کا نام لیں پہلے اس کا ترجمہ دیکھیں، تنہائی میں پڑھیں، توجہ کے ساتھ پڑھیں، اول آخر درود ابراہیم ضرور پڑھیں، چند دن پڑھیں۔ اگر آپ میں تلخی آ گئی، آپ لڑ پڑھ رہے ہیں، پریشان ہو رہے ہیں، تو اس کو چھوڑ دیں، کسی اللہ والے کے پاس پھر جائیں، اس سے آپ پوچھیں کہ میں یہ پڑھ رہا تھا، آپ اس سے کوئی اور اللہ کا نام، کوئی بھی اللہ کا نام پڑھیں، 2 3 4 ملا کر، ایسے ملا کر پڑھ لیں، بعد میں خود بھی پریشان، گھر والوں کو بھی پریشان، سب کو ناچ تنگینی بگاؤ، دوڑے پھرو بھی، وٹے آ گئے، روڑے آ گئے، جن آ گیا، آندھا کچھ بھی نہیں، اپنے خیال، اپنا دماغ ہی خراب ہو جاتا ہے۔ اس لیے میرے دوستو، کامیابی اس وقت ملے گی جب آپ توجہ سے پڑھیں گے، وضو کر کے پڑھیں گے، اگر وضو نہیں بھی ہے، پاک صاف جگہ ہے، تھوڑی سی تنہائی میں پڑھیں، پھر دیکھیں مزہ لیں۔ انشاءاللہ میں نیکسٹ آپ کو بتاؤں گا کہ تنہائی میں پڑھتا تھا، اس کے کیا کیا فائدے ہوئے، بڑے مجھے فائدے میرے اللہ نے دیے، میرے اللہ نے
اللہ سے ہونے کا یقین اور اللہ کے بغیر نہ ہونے کا یقین ہمارے دلوں میں آ جائے. جس دن ہمارے دلوں میں یہ آ گیا ہم کامیاب ہو جائیں گے. اور دور کا مسئلہ تو عدیہ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے لیے ضرور پڑھ لیا کریں، کسی نماز کے بعد پڑھ لیا کریں. اللہ پاک آپ کو حامی ناصر. میں آپ کا زیادہ وہ اطمینان دیتا. اللہ پاک آپ کو خوش رکھے. اس ویڈیو کو سبسکرائب کر دیجیے اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے. السلام علیکم.